ہم میں سے کچھ لوگ یوں کریں کہ صبح کو یہ مان لیں اور شام کو انکار کر دیں کہ ہم نے ہم نے دیکھا تھا کہ یہ اچھا ہے مذہب سوچنے کی کوشش کی تھی مگر نہیں وہ نہیں ہوا صبح کو کلمہ پڑے وقف آ کے رہو لالحم اور شام کو اس کا انکار کر دیں یہ بات انہوں نے کی تھی ایک پلان بنایا تھا اپنے کمرے میں بیٹھ کر تنہا بیٹھ کر لیکن اب یہ دیکھیں کہ ان کی تنہائی کی باتیں وہ تنہائی کے کلم ان کے پروگرام اللہ تعالیٰ وحی کے ذریعے جب نازل فرما رہا ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کو بتا رہے ہیں تو اب ان کو یہ عقل نہیں آ رہی کہ یہ قرآن کی صداقت کی دلیل ہے نبی کی صداقت کی دلیل ہے کہ ہم نے تو الگ بیٹھ کر پروگرام بنایا تھا تو اب یہ ہماری وہ جو تنہائی کی باتیں تھیں وہ ان کو کیسے پتہ چل گیا تو اللہ تعالیٰ فرماتا افل یہ اللہ کا کلام ہے اگر اللہ کے سوا کا کوئی کلام ہوتا تو جو تم تنہائی میں باتیں کرتے یہ اور طرح بتاتے تمہاری باتیں اور طرح کی ہوئی تو یہ جب یہ ساری میچ کر رہی ہیں تم کہتے ہو وَإِذَا الجین امن ہوں کالو امن ایمان والوں سے ملتے ہیں ہم ایمان لائے وحضا خلو الا شیتی اور جب وہ تنہائی میں خلوت میں جاتے ہیں تو پھر کیا کہتے ہیں وحضا خلو الا شی نم قانو ان نماندن ہم پکے میں تم یہودی ہیں تمہارے ساتھ ان کے ساتھ, ان کے ساتھ تو ہم مذاق کر رہے ہیں اب یہ باتیں خلوت میں ہو رہی ہیں اور مصطفیٰ ان کو جلوت میں ظاہر کر رہے ہیں تو یہ نبوت کی دلیل نہیں ہے یہ صداقت کی قرآن کی صداقت کی دلیل نہیں ہے تو یہ اندرون قرآن جو ہے وہ صداقت کی دلیلیں قرآن قرآن سے میں نے آپ کو پڑھ کر بتائیں کہ یہ کلام اللہ تعالیٰ کا سچا کلام ہے یہاں ایک سائیکالوجسٹ امریکن ہے اس کی ایک میں بات آپ کو بتاؤں یہ آت سے میں گزر گیا تھا دوسری آتے رہ جائیں تو چلو یہ ہم آپ کو پڑھ کر بتاتا ہوں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یا ایوہ اللہ آمنو انہ من ازواجکم و اولادکم عدو والکم فحضروہم و انتافو و تصفہو و تغفرو فإن اللہ غفور رحیم یہ غالباً بلال اس کا نام ہے ایک سائیکالوجسٹ تھا ڈاکٹر امریکن وہ مسلمان ہوا بڑے سالوں کی بات ہے وہ یہاں بھی آیا تھا تو لنڈن میں ایک پروگرام تھا اس پروگرام میں میں نے اس کو دیکھا تو میں نے کہا کہ آپ کیوں مسلمان ہوئے ہیں کیا چیز آپ کو اسلام کی پسند آئی تو اس نے سورہ تقابن کی مجھے یہ دونوں آیتیں پڑھ کر سنائی اولادم فتنا بولا جب نظیب اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے ایمان والو بے شک تمہاری باز بیویاں اور تمہاری اولاد میں سے بعض تمہارے دشمن ہیں پس ان سے تم ہوشیار رہو اور اگر ان سے نظر کر لو اور در گزر کرو اور معاف کرو تو بے شک یہ بڑے بخشنے والا مہربان ہے اور اولاد اور مال تمہارے لیے آزمائش ہے اس نے کہا بات یہ ہے میں اس آیت کو دیکھتا ہوں دو اعتبار سے ایک اس اعتبار سے دیکھتا ہوں کہ جب قرآن کریم نازل ہوا تھا اس وقت بیویاں دشمن تھیں اولاد دشمن تھی بات لوگوں کی اس لیے من آیا ہے اچھا بعض لوگ اس کا وہ سارا ہی ترجمہ یوں کر دیتے ہیں تمہاری بیویاں تمہاری دشمن تمہاری اولاد تمہاری دشمن تو وہ ایک اور شبہ جنم لیتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس میں آتے ہیں ان کی بیویاں بھی صحابہ کرام کی سچی مسلم اور وہ بھی بیویاں ان کی دشمن تھی وہ تو صحابہ تھے وہ بھی ان کے تو وہ کئی سوالات اٹھتے ہیں تو وہ من کو چھوڑ جاتے ہیں اصل میں یہ من اور لا اور وہ چھوٹے چھوٹے لفظ ہیں ہوتے ہیں جن کے اندر سارا مضمون چھپا ہوتا ہے بس لوگ ان سے صرفے نظر کرتے ہیں ان کو دھیان نہیں کرتے اس لیے وہ شبات پیدا ہوتے ہیں اور اس کی مثالیں تو آگے چل کر میں دوں گا ابھی تو میں صرف اس کی تمہید بیان کر رہا ہوں تو اس بلال نے کہا جو امریکن سائیکالوجسٹ تھا وہ کہنے لگا ایک تو یہ آیت اس وقت کے نزول کے اعتبار سے ہے دیکھیں غیر کافر رہ کر جب اس نے قرآن پڑھا تو وہ کیا سوچ رہا ہے اور اسے کیا سمجھ رہا ہے کہ صحابہ اکرام کی بعض بھی بعض صحابہ اکرام وہ تھے کہ وہ ہجرت کر کے مدینہ آگئے اور ان کی بیویاں مشرکہ رہیں اور ان کی محبت ان کو ستانے لگی وہ ان کی باتیں کرنے لگے تو وہ ایک طرف خدا کی محبت تھی ایک طرف بیویوں کی محبت آ اولاد کی محبت آگئی تو اس نقشے کو کھینچا گیا ہے کہ وہ جو ہجرت کر کے نہیں آئے جنہوں نے اسلام قبول کیا وہ تمہارے دشمن ہیں بیویاں اور بچے اور پھر انما موالکم اولادکم فتنا یہ تمہارے لیے یہ آزمائش ہیں تو وہ سائیکالوجسٹ کہتا ہے ایک تو وہ ہے اور اگر اس آیت کو اپنے اوپر ہم اس کو اگر دیکھیں ہمارے بی بچے بھی ہمارے دشمن ہیں تو وہ کہنے لگا کہ میں مسلمان ہونے سے پہلے میں بہت غلط کام کرتا تھا بہت ہیرہ پھیریاں کرتا تھا اور میرا ہیرہ فیری کرنے کا ایک ہی مقصد ہوتا تھا وہ کہنے لگا میں ہیرے فیری جب کرتا کو غلط کمائی لاتا گھر میں کسی سے وہ میں وہ ٹی وی اس کا ایسی اس کی ضرورت بھی نہیں ہے اور یہاں پر بیٹھ کر اس کی ہیرا پھیریوں کا مجھے بتانا بھی مقصود نہیں اس نے توبہ کر لی کفر سے توبہ کر لی اللہ تعالیٰ نے اس کے سارے فولا کے بدل اللہ صحیح میں سنات اللہ تعالیٰ نے اس کی صحیح کو صنعت میں تبدیل کر دیا تو اب مجھے کیا ضرورت ہے خیر اس نے مجھے برال بتایا تھا کہ کیا کیا باتیں تھیں تو وہ کہنے لگا جب میں وہ کرتا غلط کام کرتا اور وہ میں کماتا چیزیں پیسے کٹھے کرتا تو پھر میں اس کے اوپر غور کرتا کہ یہ کیوں کیا ہے تو وہ کہنے لگا میں جب بھی کوئی ہیرا فیری کی ہے حرام مال کمایا ہے کسی کا حق کھایا ہے تو وہ کہتا ہے کبھی بھی ایسا نہیں ہوا کہ وہ میں نے اپنے لیے کیا ہو جب بھی میں دیکھتا یہ میں لوں گا میں بیوی کو جا کر کپڑے دوں گا یہ نیکلس دوں گا یہ واچ میں نہیں دوں گا یہ میں چیز لوں گا تو میری بیوی مجھ سے راضی ہو جائے گی اور میں اپنے بچے کو دوں گا میرے بچوں کا فیوچر بن جائے گا تو اب جتنی ہیرا فیریاں میں کرتا تھا جتنے غلط کام کرتا تھا وہ میری بیوی کے لیے ہوتے میرے بچوں کے لیے ہوتے بس اپنا تو وہ کہتا اس نے انگلش میں کہا I was living for my wife and my children I was living for them I have nothing for myself I have never done anything myself تو اس لمبی گردان سنائے میرا اپنا کیا ہے میں تو بیوی کے لیے زندہ ہوں میں تو بچوں کے لیے زندہ ہوں تو وہ کہنے لگا جب اس آیت یہ آیت قرآن کی کسی نے اس کو کاپی قرآن کی تھی تو وہ کہنے لگا جب میں نے اس آیت کو پڑھا تو میں نے کہا یہ میرے لیے ہے کہ میں اپنی بیوی بی اور بچے میرے اس معنی میں دشمن ہیں کہ میں ساری برائیاں ان کے لیے کر رہا ہوں میں ساری برائیاں ان کے لیے لیے کر رہا ہوں تو یہ تو یہ واقعی میرے لیے آزمائش ہے ساری حرام کاریاں میں ان کے لیے کر رہا ہوں تو اس نے کہا میں نے کہا جان لیا کہ میں سائیکالوجسٹ ہو کر نفسیات کو اتنا انسانی نفسیات کو نہیں جان سکتا جتنا آج سے چودہ سو سال پہلے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے جانا ہے تو اس آیت نے مجھے مسلمان کیا سبحان اللہ اگر آج آپ دیکھ لیں ہماری مثال اپنی مثالیں دیکھ لے ٹی ویوں پر پروگرام آتے ہیں کہ وہ لوگ پکڑے جاتے ہیں وہ پروگراموں کا میں کیا آپ نام لوں وہ شبیر تو دیکھے گا چلو وہ کہہ لیں جرم بولتا ہے ہر ٹی وی چینلز پر وہ آتے ہیں پروگرام تو جب وہ سارے پروگرام آتے ہیں تو ان کے اندر ان کو جب پکڑا جاتا وہ کہتا ہے وہ کہ کہتے ہیں یہ میں نے اس لیے کیا میری بیوی تھی میرے بچے تھے ان کے مستقبل سارا تو یہ آیت وہ ہے جو اللہ تعالیٰ نے انسان کے اندر کی خواہشات کا ایکسرے کر کے رکھ دیا ہے پوری انسانیت کا اور یہ خدا کے سوا کوئی نہیں کر سکتا تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ یہ جو کلام ہے یہ اللہ وحدہ لا شریک کا کلام ہے اور اس نے اپنے سچے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر نظر فرمایا ہے